إلهي بحرمة هؤلاء الأولياء وبحرمة سيدنا محمد المصطفى صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه الأتقياء. تو اگر چاہے قبول دعا کے واسطے عرض کرنا شاہ یوں اول خدا کے واسطے حمد ہے سب تیری ذات کبریا کے واسطے ہے درود و نعت ختم الانبیاء کے واسطے اور سب اصحاب و آل مصطفیٰ کے واسطے فضل کر ہم پر الہی مجتبیٰ کے واسطے در بدر پھرتی ہے خلقت التجا کے واسطے آسرا تیرا ہے پر مجھ بے نوا کے واسطے رحم کر مجھ پر الہی اولیاء کے واسطے رحم کر مجھ پر الہی اولیاء کے واسطے ان بزرگوں کو شفیع لایا ہوں میں ہو کر ملول کیجیو یہ عرض میری ان کی برکت سے قبول ہاتھ اٹھاؤں جب تیرے آگے دعا کے واسطے ہاتھ اٹھاؤں جب تیرے آگے دعا کے واسطے داغ دل سے دھل جائیں سب تیرے ہی احسان سے جام دل کے بھر جائیں سب تیرے ہی ایمان سے ساقی من منیر احمد دل ربا کے واسطے ساقی من منیر احمد دل ربا کے واسطے پھوٹ کر سینے سے میرے نور تیرے ایمان کا کر دے روشن روح ساری روح و جان کا شمع ولایت منیر احمد نور الہدا کے واسطے شمع ولایت منیر احمد نور الہدا کے واسطے دیکھتا ہوں خواب تیری دوستی کے اکثر مگر جاگ جائے بخت ملے تعبیر بھی ایسی اگر فانی ابن سری منیر احمد کے واسطے فانی ابن سری منیر احمد کے واسطے خاص اپنے فضل سے ہر درد کا درمان دے معیت رحمان دے توکل و ایقان دے دل نواز منیر احمد پر سخا کے واسطے دل نواز منیر احمد پر سخا کے واسطے خیر سے مجھ کو بچا کر راہ پہ رکھ توحید کی بس سانس رہے احد کی صمد کی اور وحید کی مرشد من منیر احمد نا خدا کے واسطے مرشد من منیر احمد نا خدا کے واسطے پھر سو ہوائے دنیا سے تو خالی کر کش کون میرا گدا ہوں تیری ذات کا بھر دے تو کش کول میرا اپنے منظور نظر محمد یوسف فنا فی اللہ کے واسطے اپنے منظور نظر محمد یوسف فنا فی اللہ کے واسطے ولیوں کے گرد تڑپتا ہوں تلاش میں تیرے حبیب کی قرار ملے گر قربت ہو پھر دوست میں تیرے حبیب کی منشور سیرت محمد یوسف بقا باللہ کے واسطے منشور سیرت محمد یوسف بقا باللہ کے واسطے مٹا کر کوئے رسول میں حقیر کو گلزار کر بنا دے بوئے چشتیاں یوں کرم کا اظہار کر
يوسف دي محمد يوسف وارث الأنبياء كواسطة يوسف دي محمد يوسف وارث الأنبياء كواسطة هو حب رسول مهرباں ہی روح کا میری قرار کر دے میرے کردار کو صدق و صفا سے باوقار شہید الاسلام محمد يوسف وارث الانبیاء کے واسطے شہید الاسلام محمد يوسف وارث الانبیاء کے واسطے مجھ گدا بے نوا کو اپنوں میں تو شمار کر دیکھ محبت و درد دل بختاور و بختیار کر محبت سراپا محمد يوسف شمس الشہداء کے واسطے محبت سراپا محمد يوسف شمس الشہداء کے واسطے کر دے نسبت يوسفی سے ظاہر و باطن کو تابدار کاٹ لے دنیا انگلیاں دیکھ کے اس کے حسن کی دار يوسف من محمد يوسف خوش لقاء کے واسطے يوسف من محمد يوسف خوش لقاء کے واسطے بس جائے دل کی دھڑکنوں میں تیرا ہی ذکر و فکر مل جائے میرے اعمال کو سنت رسول کا زیور قطب العالم شیخ محمد زکریا کے واسطے قطب عالم شیخ محمد زکریا کے واسطے نصیب ہو مجھے حشر میں جامع کوثر اے اللہ ساقی ہو میرے بذات خود محمد رسول اللہ تیرے مدنی مہاجر محمد زکریا کے واسطے تیرے مدنی مہاجر محمد زکریا کے واسطے یا رب مجھ کو بچا کے رکھ ہر لقمہ حرام سے نفس اور شیطان سے اور برے انجام سے برکت عصر شیخ محمد زکریا کے واسطے برکت عصر شیخ محمد زکریا کے واسطے حکمت سے جیوں میں اس دیار فتنے سامان میں فراست میرا ہتھیار ہو اس عہد کے میدان میں شیخ الاسلام خلیل احمد اہل فہم و زکا کے واسطے شیخ الاسلام خلیل احمد اہل فہم و زکا کے واسطے الہی عجز میرا قبول کر تو محسن ہے محسنین کا عطا ہو مجھ کو نیاز ادب رسات و صدیقین کا فقیہ النفس رشید احمد پیشوا کے واسطے فقیہ النفس رشید احمد پیشوا کے واسطے کرو ہجرت تیری جانب ذوق و شوق و قلب سے نہیں ہے یارا کسب کا بس دے امداد تو جذب سے اپنے مہاجر حضرت امداد اللہ کے واسطے اپنے مہاجر حضرت امداد اللہ کے واسطے ہو اسوہ رسول پر میری زیست کا مدار ہو دنیا بھی اس سے شاندار اور آخرت بھی گل بہار امین سیرت عبد الحی عارف باللہ کے واسطے امین سیرت عبد الحی عارف باللہ کے واسطے رکھ مجھے اپنی قدرت سے زندہ ضمیر و باحیا عزم و ہمت بخش تیری ذات تک پہنچوں ذرا قطب کراچی عبد الحی عارف باللہ کے واسطے قطب کراچی کراچی عبد الحی عارف باللہ کے واسطے ہو روشن میری راہ گزر تیرے علم اور عرفان سے کھل جائے
مجھ پر راز سارے باطن و قرآن کے حکیم الامت اشرف علی شرف العلماء کے واسطے حکیم الامت اشرف علی شرف العلماء کے واسطے پاک کر ظلمات و عصیان سے الہی دل میرا کر منور نور عرفان سے الہی دل میرا حضرت نور محمد پرزیا کے واسطے حضرت نور محمد پرزیا کے واسطے ایسے مرنے پر کروں قربان یا رب لاکھ عید اپنی تیغِ عشق سے کر لے اگر مجھ کو شہید حاج عبد الرحیم اہل عزا کے واسطے حاجی عبد الرحیم اہل عزا کے واسطے کر وہ پیدا درد غم میرے دل افگار میں بار پاؤں جس سے باری تیرے دربار میں شیخ عبد الباری شہ بیریا کے واسطے شیخ عبد الباری شہ بیریا کے واسطے شرک عصیان ضلالت سے بچا کر اے کریم کر ہدایت مجھ کو اب راہ صراط المستقیم شاہ عبد الہادی پیر خدا کے واسطے شاہ عبد الہادی پیر خدا کے واسطے دین و دنیا کی طلب عزت نہ سرداری اپنے کوچے کی عطا کر مجھ کو ذلت و خواری شاہ عزد الدین عزیز دو سرا کے واسطے شاہ عزد الدین عزیز دو سرا کے واسطے دے مجھے عشق محمد اور محمدیوں میں گن ہو محمد ہی محمد ورد میرا رات دن شاہ محمد محمد اور محمد القیا کے واسطے شہ محمد اور محمد القیا کے واسطے حب حق حب الہی حب مولا حب رب الغرض کر دے مجھے محبت سب کا سب شہ محب اللہ شیخ با صفا کے واسطے شہ محب اللہ شیخ با صفا کے واسطے گرچے میں غرق شقاوت ہوں سعادت سے بعید پر توقع ہے کرے مجھ سے شقی کو تو سعید بو سعید اسعد اہل ورا کے واسطے بو سعید اسعد اہل ورا کے واسطے حال ابتر حال ابتر سب میرے ابتر ہیں کام لطف سے اپنے میرے کر ملک دی کا انتظام شہ نظام الدین بلخی مقتدا کے واسطے شہ نظام الدین بلخی مقتدا کے واسطے ہے یہی بس دین میرا اور یہی سب ملک و مال یعنی اپنے عشق میں کر مجھ کو باجا ہو جلال شہ جلال الدین جلیل اصفیا کے واسطے شہ جلال الدین جلیل اصفیا کے واسطے حب دنیاوی سے کر کے پاک مجھ کو اے حبیب اپنے باب قدس کی کر سیر تو میرے نصیب عبد القدوس شہ قدس و صفا کے واسطے عبد القدوس شہ قدس و صفا کے واسطے کر معطر روح کو بوئے محمد سے میری اور منور چشم کر روئے محمد سے میری اے خدا شیخ محمد رہنما کے واسطے اے خدا شیخ محمد رہنما کے واسطے کر
عطا راہِ شریعت رائے احمد سے مجھے اور دکھا نورِ حقیقت خوئے احمد سے مجھے شیخ احمد عارف صاحبِ عطا کے واسطے شیخ احمد عارف صاحبِ عطا کے واسطے کھول دے راہِ طریقت قلب پر یا حق میرے کر حقیقت کی تجلی قلب پر یا حق میرے احمد عبدالحق شہ ملک بقا کے واسطے احمد عبدالحق شہ ملک بقا کے واسطے دین و دنیا کا نہیں درکار کچھ جاہو جلال ایک ذرہ درد کا یا حق تو میرے دل میں ڈال شہ جلال الدین کبیر الاولیاء کے واسطے شہ جلال الدین کبیر الاولیاء کے واسطے ہے مقدر ظلمت عصیان سے میرا شمس دین کر منور نور کے عرفان سے میرا شمس دین شیخ شمس الدین ترک شمس الضحا کے واسطے شیخ شمس الدین ترک شمس الضحا کے واسطے اے میرے اللہ رکھ ہر وقت مجھے لے لو نہار عشق میں اپنے مجھے بے صبر و بے تاب و بے قرار شیخ علاء الدین صابر بارضا کے واسطے شیخ علاء الدین صابر بارضا کے واسطے دے ملاحت مجھ کو حق نمکین یہ ایمان سے اور حلاوت بخش گنج شکر عرفان سے شہ فرید الدین شکر گنج بقا کے واسطے شہ فرید الدین شکر گنجے بقا کے واسطے عشق کی راہ میں ہوئے جو اولیاء کفر شہید خنجر تسلیم سے اپنے مجھے بھی کر شہید خواجہ قطب الدین مقتول ولا کے واسطے خواجہ قطب الدین مقتول ولا کے واسطے بے تیرے ہے نا نفس و شیطان در پہ ایمان اور دین جلدو آ کر میرا یا رب مددگار و معین شہ معین الدین حبیب کبریا کے واسطے شہ معین الدین حبیب کبریا کے واسطے یا الہی بخش ایسا بے خودی کا مجھ کو جا جس سے جز عشق نبی مجھ کو نہ ہووے اور کا خواجہ عثمان باشر موحیا کے واسطے خواجہ عثمان باشر موحیا کے واسطے دور کر مجھ سے غم موت و حیات مستعار زندہ کر ذکر شریف حق سے اے پروردگار شہ شریف زندنی با اتقیا کے واسطے شہ شریف زندنی با اتقیا کے واسطے آتش شوق اس قدر دل میں میرے بھر اے ودو ہر بن منہ سے میرے نکلے تیری الفت کا ودو خواجہ مودود چشتی پارسا کے واسطے خواجہ مودود چشتی پارسا کے واسطے رحم کر مجھ پر تو اب چاہے ضلالت سے نکال بخش عشق و معرفت کا مجھ کو یا رب ملک و مال شاہ ابو یوسف شہ شاہ و گدا کے واسطے شاہ ابو یوسف شہ شاہ و گدا کے واسطے مست بنا بے خود بنا بوئے محمد سے مجھے محترم کر خواریے کوئے محمد سے مجھے بو محمد محترم شاہ ولا کے واسطے
محمد محترم شاہ ولا کے واسطے صدق احمد کے یہ امید تیری ذات سے کہ بدل کر دے تو میرے عصیاں کو حسنات سے احمد ابدال چشتی با سخا کے واسطے احمد ابدال چشتی با سخا کے واسطے حد سے گزرا رنج فرقت اب تو اے پروردگار کر میری شام خزاں کو وصل سے روزے بہار شیخ ابو اسحاق شامی خوش ادا کے واسطے شیخ ابو اسحاق شامی خوش ادا کے واسطے شادمی او غم میں دو عالم سے مجھ آزاد کر اپنے درد و غم سے یا رب دل کو میرے شاد کر خواجہ ممشاد علوی بلالا کے واسطے خواجہ ممشاد علوی بلالا کے واسطے ہے میرے تو پاس ہر دم لیکن میں اندھا ہوں پر بخش وہ نور بصیرت جس سے تو آوے نظر بوہ بیرہ شاہ بسرا پیشوا کے واسطے بوہ بیرہ شاہ بسرا پیشوا کے واسطے عیش و عشرت سے دو عالم کی نہیں مطلب مجھے چشم گریاں سین بریاں کر عطا یا رب مجھے شیخ حذیفہ مرعشی شاہ صفا کے واسطے شیخ حذیفہ مرعشی شاہ صفا کے واسطے نہ طلب شاہی کی نہ چاہت گدائی کی مجھے بخش اپنے در تلک طاقت رسائی کی مجھے شیخ ابراہیم ادہم بادشاہ کے واسطے شیخ ابراہیم ادہم بادشاہ کے واسطے راہ زن میرے ہیں دو قزاق با گرزے گرا تو پہنچ فریاد کو میری کہیں اے مستع شاہ فضیل ابن عیاض اہل دعا کے واسطے شاہ فضیل ابن عیاض اہل دعا کے واسطے کر میرے دل سے تو اے واحد دوئی کا حرف دور دل میں اور آنکھوں میں بر دے سر بسر وحدت کا نور خواجہ عبدالواحد بن زید شاہ کے واسطے خواجہ عبدالواحد بن زید شاہ کے واسطے کر عنایت مجھ کو توفیق حسن اے ذوالمنن تاکہ ہوں سب کام میرے تیری رحمت سے حسن شیخ حسن بصری امام الاولیاء کے واسطے شیخ حسن بصری امام الاولیاء کے واسطے دور کر دل سے حجاب جہل و غفلت میرے رب کھول دے دل میں در علم حقیقت میرے رب ہادی عالم علی مشکل کشا کے واسطے ہادی عالم علی مشکل کشا کے واسطے کچھ نہیں مطلب دو عالم کے گلو گلزار سے کر مشرف مجھ کو تو دیدار پر انوار سے سرور عالم محمد مصطفیٰ کے واسطے سرور عالم محمد مصطفیٰ کے واسطے آپ در پر تیرے میں ہر طرف سے ہو کر ملو کر تو ان ناموں کی برکت سے دعا میری قبول یا الہی اپنی ذات کبریا کے واسطے یا الہی اپنی ذات کبریا کے واسطے ان
بزرگوں کے تئیں یا رب غرض ہر کار میں کر شفاعت کا وسیلہ اپنے تو دربار میں مجھ ذلیل و خوار و مسکین و گدا کے واسطے مجھ ذلیل و خوار و مسکین و گدا کے واسطے اس دوئی نے کر دیا ہے دور وحدت سے مجھے کر دوئی کو دور کر پر نور وحدت سے مجھے تاہ سب میرے عمل خالص رضا کے واسطے تاہ سب میرے عمل خالص رضا کے واسطے کر دیا اس عقل نے بے عقل و دیوانا مجھے کر ذرا اس ہوش سے بے ہوش مستانا مجھے یا حق اپنے عاشقان باصفا کے واسطے یا حق اپنے عاشقان باصفا کے واسطے کشمکش سے نا امیدی کی ہوا ہوں میں تباہ دیکھ مت میرے عمل کر لطف پر اپنے نگاہ یا رب اپنے رحم و احسان و عطا کے واسطے یا رب اپنے رحم و احسان و عطا کے واسطے چرخ عصیاں سر پہ ہے زیر قدم بحر علم چار سو ہے فوج غم کر جلد اب بحر کرم کچھ رہائی کا سبب کر اس مبتلا کے واسطے کچھ رہائی کا سبب کر اس مبتلا کے واسطے گرچہ میں بدکار نالائق ہوں اے شاہ جہاں پر تیرے در کو بتا اب چھوڑ کر جاؤں کہاں کون ہے تیرے سوا مجھ بے نوا کے واسطے کون ہے تیرے سوا مجھ بے نوا کے واسطے ہے عبادت کا سہارا عابدوں کے واسطے اور تکیہ زہد کا ہے زاہدوں کے واسطے ہے عصائے آہ مجھ بے دست و پا کے واسطے ہے عصائے آہ مجھ بے دست و پا کے واسطے نہ فقیری چاہتا ہوں نہ امیری کی طلب نہ عبادت نہ زہد نہ خواہش علم و ادب درد دل پر چاہیے مجھ کو خدا کے واسطے درد دل پر چاہیے مجھ کو خدا کے واسطے عقل و ہوش و فکر اور نعمائے دنیا بے شمار کی عطا تو نے مجھے پر اب تو اے پروردگار بخش وہ نعمت جو کام آوے صدا کے واسطے بخش وہ نعمت جو کام آوے صدا کے واسطے گرچہ عالم میں الہی سعی بسیار کی پر نہ کچھ تحفہ ملا لائق تیرے دربار کی جان و دل لایا ولے تجھ پر فدا کے واسطے جان و دل لایا ولے تجھ پر فدا کے واسطے گرچہ یہ ہدیہ نہ میرا قابل منظور ہے پر جو ہو مقبول کیا رحمت سے تیری دور ہے کشتگان تیغ تسلیم و رضا کے واسطے کشتگان تیغ تسلیم و رضا کے واسطے حد سے ابتر ہو گیا ہے حال مجھ ناشاد کا کر میری امداد اللہ وقت ہے امداد کا اپنے لطف و رحمت بے انتہا کے واسطے اپنے لطف و رحمت بے انتہا کے واسطے الہی بحرمت ہؤلاء الاولیاء وبحرمت سیدنا محمد المصطفیٰ